کو ہر مشکل سٹیج دی اور اتنی ہی تعریف کی جائے وہاب کی بھی کہ انہوں نے ہر مشکل سٹیج کے اندر بہتر رسپانس کیا. یہی آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں اپنے سب سے بہترین بولر سے. لاسٹ اوور آن سائڈ پہ, لیکن ان کے سامنے افتخار ہے جو نہیں رک پا رہے ہیں. ایک اور لو فل ٹاس جسے کھیل دیا ہے آن سائڈ پہ اسکوائر لیگ باؤنڈری کی جانب 6 رنز کے لیے. بہت ہی شاندار شاٹ, پک اپ شاٹ تھا, ایک ایسا بال جو آپ وہاب سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ فل ٹاس لیگ اسٹمپ کے اوپر وہاں سے وہ جو کنیکشن کیا. یس اٹ واز ایزی بال ٹو ہٹ, لیکن پھر بھی آپ کو ہٹ کرنے کی جو ابیلٹی ہے وہ ہونی چاہیے. اور افتخار ان دنوں میں جو بھی کر رہے ہیں وہ گولڈ کے اندر شفٹ ہوتا جا رہا ہے. Absolutely. یہ آن سائڈ پہ بال تھا جس ہلکا سا اینگل بھی کیا انہوں نے, فائنل کے اوپر سے 6 رنز حاصل کیا اور 150 رنز یہاں پہ گلیڈیٹرز نے مکمل کر رہی ہیں. افتخار پہنچ گئے 64 رن پر. آخری 5 بالیں ہیں. وہاب ریاض ایک بار پھر بال ہوا میں, بال گیپ میں, بال اور 6. بہت ہی شاندار شاٹ, اور یہی وہ چیز ہمیں چاہیے تھی افتخار سے کہ ایک فنشنگ ٹچ دیں, اپنی ابلٹی ہارڈ ہٹنگ ابلٹی کو سامنے لے کے آئیں, اور اسٹیج انہوں نے اپنے لیے سیٹ کی. اور اب آپ دیکھیں کہ پچھلے 2-3 اوور میں افتخار کا جو ایکسپلوسیونیس ہے وہ سامنے آ رہی ہے. بہت ہی شاندار کرکٹ کھیل رہے ہیں اور چھکے پہ چھکا مار رہے ہیں. افتخار انسٹاپیبل ہو گئے ہیں جس طریقے سے ہٹ مار رہے ہیں. تھوڑا ان کو ہیلپ بھی مل رہی ہے خراب بالنگ کی, لو فل ٹاسز, ان کو لینتھ شاندار مل رہی ہے جو ان کے زون میں بال آ رہا ہے. اور آن سائڈ پہ وہ بہت اسٹرانگ ہے جس طریقے سے وہ ہٹ مارتے ہیں, اور بہت تگڑے ہیں, بہت اسٹرانگ باٹم ہینڈ کا یوز کرتے ہیں, اور یہاں پہ کام آتے ہوئے اپنی ٹیم کے. اور اپنی ٹیم کو وہ جو ہماری پریڈکشن تھی کہ 170 اس پچ پہ ہونا چاہیے وہاں پہ لے آئے ہیں. ایک بار پھر وہاب ریاض بال کریں گے افتخار کو, بال ہوا میں ہے, لیکن ایک بار پھر ایک اور چھکا, 3rd چھکا. یہ ہیٹرک اس کو کہتے ہیں, اور بہت ہی بہترین شاٹ, اور ڈفرینٹ رینج ہے. ایک جو ہے بہائنڈ دا اسکوئر لیگ, ایک ان فرنٹ آف مڈ وکٹ, اور 3rd شاٹ سامنے مڈ آف کے اوپر. تو جتنی تعریف کی جائے ان کی شارٹ رینج کی وہ کم ہے, اور یہ افتخار کا پیور کلاس جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. یہ زبردست بیٹنگ ہے, اور ایسی ہی بیٹنگ کی ہم ایکسپیکٹیشن تھی. یہاں پہ کراؤڈ کو انہوں نے بے حد یہاں پہ انٹرٹین کر رہے ہیں اپنی اس ہٹنگ سے. 76 رنز پر پہنچ گئے, اور ایک ٹائم پہ ہمیں لگ رہا تھا گلیڈیٹر سٹرگل کریں گے, لیکن کم بیک کروایا ہے افتخار نے. کراؤڈ کو تو انٹرٹین کر رہے ہیں, اور وہاب کو, وہاب کی بالنگ کو اسپوائل بھی کر رہے ہیں. اینگل چینج کیا, راؤنڈ تو وکٹ آیا, لیکن افتخار نہیں رک پا رہے. اس بار آف سائڈ پوائنٹ کے اوپر سے امپائر کا ڈیسیجن دیکھنا ہوگا. 6 رنز, 4th چھکا افتخار کے نام. یہ اسپیشل اننگز ہے افتخار کی, اور بہت ہی مزہ آ رہا ان کو دیکھ کے. اور وہ پہنچ گئے ہیں اس سکور کو جس کو ہم سوچ رہے تھے کہ 170 پچ پہ ہونا چاہیے, 170-180. اور اگر وہ یہاں پہ مزید اپنے 2 بالوں پہ 2 چھکے لگا دیں اور 6 چھکے ہمیں دیکھنے کو ملیں, تو میں تو اس کو بس دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ وہ 2 چھکے بھی لگ جائیں. جہاں پہ 4 لگ گئے وہاں پہ 2 بھی لگ جائیں. وہاب ریاض کو پسند نہیں آئے گا, کیونکہ اچھی بالنگ کی تھی اس سے پہلے, سارے ان کے فگر اسپوائل ہو گئے, اور اب بچنا ہوگا افتخار سے. ایک بار پھر پوائنٹ کے اوپر سے, جی ہاں, ایک بار پھر ایک اور چھکا افتخار کے نام رہے گا. 5 پہ 5. آئی ایم لونگ اٹ. افتخار کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم, کہ انہوں نے ہم سب کو انٹرٹین کیا. جو لوگ اس وقت ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ان کی ابلٹی, ہارڈ ہٹنگ ابلٹی کو بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہوں گے. 5 کنسیکٹو چھکے افتخار کے نام. ایسا کبھی نہیں سوچا ہوگا وہاب ریاض نے کہ ایسا ٹریٹمنٹ ملے گا فیض بھائی. 3 منٹ پہلے میں نے بھی نہیں سوچا تھا, لیکن ان 2-3 منٹوں میں افتخار نے اپنے آپ کو ثابت کیا کہ وہ پاکستان کے بہترین مڈل آرڈر بیٹسمین ہے. آخری بال, کیا 6 چھکے لگا سکیں گے؟ میں چاہتا ہوں 6 چھکے لگ جائیں. آئی ایم سوری وہاب. 88 رنز پر افتخار. آخری بال کریں گے وہاب. ایک اور ہوا میں بال, اور 6 چھکے. اس کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم, اور بہت ہی مزہ آیا افتخار کے 6 چھکے دیکھنے کا. بہت ہی ڈس اپوائنٹڈ ہیں یہاں پہ وہاب ریاض, لیکن کیا بات ہے افتخار احمد کی, جس طریقے سے انہوں نے یہ میچ فنش کیا, یہ نہیں سوچا تھا کہ 6 چھکے وہاب ریاض کو لگ جائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کو اٹھ کے جو وہاب کے لیے تو نہیں, لیکن افتخار کے لیے تالیاں مارنی چاہیے. جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے. افتی مینیا آج پروف کرتے ہوئے کہ کیوں وہ پاکستان کے سب سے بہترین مڈل آرڈر بیٹر ہیں, کہ جو رکے بھی کھیلنا جانتے ہیں, اور اگر موقع ملے اس طریقے کی بالنگ ملے. اور آپ دیکھیں کہ شاہد افریدی ان کو کنگریچولیٹ کرنے جا رہے ہیں, یہ ایسی چیزیں دیکھنے کو اور زیادہ مزہ آتا ہے. جی, آپ دیکھ سکتے ہیں جس طریقے سے 6 چھکے مارے ہیں, جیسے آپ نے پہلے کہا کہ زون بہت شاندار رہی, 6 ڈفرنٹ اینگلس یوز کیے افتخار نے, اور پاورفل 6 رنز حاصل کیے. بہت خوش ہوں گے, اور کوئٹہ کا کراؤڈ بہت زیادہ خوش ہوگا. جی ہاں, بالکل انٹرٹین ہوئے ہیں جس طریقے سے افتخار نے یہ بیٹنگ فنش کیا اس اننگ کو, کیونکہ آغاز میں ہمیں لگ رہا تھا کہ شاید
کوٹا گلیڈیٹرز تھوڑا سٹرگل کرے لیکن افتخار کے آنے کے بعد مومنٹم حاصل کیا اور فنش جس طریقے سے کیا ہے یہ نہیں سوچا ہوگا شاید کسی نے بھی نہیں بالکل اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے